یاد رکھیے. سمجھا اس بات کو؟ تو یہ پہلی چیز. دوسرا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہنا ہمیشہ, غافل مت ہوئیے کبھی بھی. اللہ کے ذکر سے غافل ہوئے کہ شیطان سوار ہوا. بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا ہدایت بولنے کے بعد بھی نہیں سمجھ میں آتا, کیوں؟ شیطان ان پر حاوی ہو جاتا ہے, یاد رکھیے. اور اس حد تک حاوی ہو جاتا ہے کہ ان کا ساتھی نہیں چھوڑتا, ہمیشہ کے لیے ان کا ساتھی بن جاتا ہے. تو شیطان کو اپنی نفس پہ حاوی مت ہونے دیجیے, اللہ کے ذکر میں مشغول رہیے. اللہ کا ذکر جب بندہ نہیں کرتا ہے تو شیطان اس عمل میں داخل ہوتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب کوئی شخص کھانے کے لیے بیٹھتا ہے اللہ کا ذکر نہیں کرتا, شیطان بھی کھانے میں شامل. گھر کے دروازے کھولتا ہے, بسم اللہ نہیں پڑھتا, اللہ کا ذکر نہیں کرتا, بسم اللہ نہیں پڑھتا, شیطان چیلوں سے کہتا ہے رہنے کا انتظام ہے. کھاتے وقت نہیں پڑھتا تو کہتا ہے کھانے کا بھی انتظام ہے. سمجھا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, ایک صحابی کھانا کھا رہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے چہرے کو دیکھ کر مسکرائے. کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں مسکرائے مجھے دیکھ؟ تو کہا تم نے کھانے کے بیچ میں بسم اللہ پڑھا نا, شروع میں نہیں پڑھے. کہا نہیں پڑھا. تو کہا میں دیکھ رہا تھا جب سے تمہارے بازو شیطان بھی کھا رہا تھا, جب تم نے بسم اللہ پڑھا تو اس نے خے کر کے بھاگ گیا وہاں سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا اس کو تو کہا اس لیے مسکرایا میں. ساتھ ہوتا ہے, یاد رکھیے. کھانا کھا رہے بسم اللہ نہیں, بے برکت کھانا. دروازہ کھولے بسم اللہ نہیں, گھر بے برکت. کوئی چیز کھول رہے بسم اللہ نہیں, بے برکت وہ چیز. یاد رکھے ہر چیز میں بسم اللہ. عام زبان میں کہو تو بسم اللہ ایک ماسٹر کی ہے. ہر چیز سے کچھ دعا یاد نہیں تو بسم اللہ کافی. اب ایک دن میں نے ایسے ہی کہا لوگوں سے کچھ دعا نہیں آتا بسم اللہ پڑھنا یا ہر وقت پڑھنا, تو ایک صاحب بول رہا ہے آپ کیا دوا کھاتے وقت بھی بسم اللہ پڑھنا کیا؟ بولے دوا میں برکت آ جائیں گی. تو میں نے کہا آپ دوا شفا کے لیے کھا رہے یا بیماری کے لیے کھا رہے؟ تو بولے شفا کے لیے. تو انہیں شفا میں برکت ہوں گی. عجیب و غریب لوگوں کا مزاج ہے, کچھ بھی کچھ ہی مسائل لاتے ہیں. بولے دوا کھاتے وقت نہیں پڑھنا, بولے باقی سب جگہ پڑھنا. کیوں؟ تو بولے بیماری بڑھ جائیں گی. تو بیماری کے رد کے لیے دوا کھاتے ہیں نا, تو دوا میں برکت ہوں گی, بیماری میں ہوں گی, دوا میں ہوں گی. بسم اللہ, بسم اللہ, اللہ کے نام سے ہر کام کو, یاد رکھیے, کرنا چاہیے. اور ذکر, ذکر, چھوٹی چھوٹی دعائیں گھر سے نکلتے وقت, گھر میں آتے وقت, مسجد میں داخل